إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. اس نشست کا موضوع قرآن و حدیث اور فہم سلف صالحین، یعنی کتاب و سنت کو سمجھا جائے، سلف صالحین کی سمجھ کی روشنی میں اور ان کے فہم کی روشنی میں. سلف یہ لام کی زبر کے ساتھ، جس کا معنی گزرے ہوئے اچھے لوگ، یہ عربی زبان کی یہ ایک بڑی وسعت ہے. اگر لام زبر کے ساتھ ہو سلف تو گزرے ہوئے اچھے لوگ، اور اگر لام کی جزم کے ساتھ ہو سلف تو گزرے ہوئے برے لوگ. یعنی ایک حرکت کی تبدیلی سے معنی کا فرق زمین و آسمان کا پڑ جاتا ہے. اسی طرح خلف اور خلف ہے. خلف کا معنی پیچھے آنے والے اچھے لوگ، اور اگر خلف ہو لام کی جزم کے ساتھ تو معنی پیچھے آنے والے برے لوگ. تو اس سے ایک تلفظ کی اصلاح بھی مقصود ہے. ہم کہتے ہیں فلاں سلفی ہے، سلفی غلط ہے، سلفی لام کی زبر کے ساتھ، فلاں سلفی ہے، ان اچھے گزرے ہوئے لوگوں کا پیروکار. سلفی کا معنی برے لوگوں کا پیروکار. یہ کلمہ ہماری زبان پر سلفی ادا ہوتا ہے، جبکہ یہ سلفی لام کی زبر کے ساتھ، اور صالحین ساتھ ہے نیک.
اس لیے کہ جو لوگ گزر چکے ان میں بھی بعض لوگ شر تھے، برے تھے، عقیدوں میں کچھ نہ کچھ جھول تھا، عمل میں خرابی تھی، تو اس لیے صالحین کی قید سے برے لوگ سارے نکل گئے، سلف صالحین. اور اس سے مراد کیا ہے؟ کچھ علماء کا قول ہے کہ اس سے مراد صحابہ کا دور ہے، صحابہ کی جماعت، اور کچھ علماء کی رائے ہے کہ صحابہ کے ساتھ تابعین کا دور بھی. صحابی کی تعریف کیا ہے؟ وہ شخصیت جو نبی علیہ السلام سے ملا ہو ایمان کی حالت میں. کچھ علماء نے یہ تعریف کی کہ نبی علیہ السلام کو دیکھا ہو بحالت ایمان اور اسی ایمان پر فوت ہو، جب مرتد نہ ہوا. لیکن پہلی تعریف جامع ہے، نبی علیہ السلام کو ملا ہو، کیونکہ بعض صحابہ نابینے بھی تھے، نبی علیہ السلام کو دیکھ نہیں سکے مگر ملاقات تھی ان کی، جیسے عبداللہ بن مکتوم رضی اللہ عنہ نابینا تھے، ملاقات تھی لیکن دیکھنے کا شرف نہیں تھا. تو نبی علیہ السلام کو ملا ہو بحالت ایمان اور اسی ایمان پر اس کا انتقال ہو جائے، یہ صحابی کی تعریف. اور تابعی کی تعریف کیا ہے؟ جس نے صحابی کو دیکھا ہو اور صحابی سے ملاقات کی ہو بحالت ایمان، وہ تابعی ہے. تو کچھ علماء کی رائے سلف سے مراد صحابہ کا دور، اور کچھ کی رائے ہے سلف سے مراد صحابہ اور تابعین دونوں کا دور، جبکہ تیسری رائے جو نصوص کے مطابق ہے، دلائل کے مطابق ہے، وہ یہ ہے کہ سلف کا اطلاق تین ادوار پہ ہوتا ہے، دور صحابہ، دور تابعین اور دور اتباع تابعین. اس پر دو حوالے پیش کرتے ہیں کہ یہ تینوں دور بڑے ہی اہم، پاکیزہ اور مشہود لہا بالخیر، جن کی خیر کی گواہی نبی علیہ السلام نے دی. صحیح بخاری کی دونوں حدیثیں ہیں، آپ کا فرمان خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین زمانہ میرا ہے، پھر اس کے بعد، اور پھر اس کے بعد، یعنی سب سے بہترین زمانہ جس میں آپ تھے اور صحابہ تھے، پھر اس کے بعد کا دور یعنی تابعین، پھر اس کے بعد کا دور اتباع تابعین. تو نبی علیہ السلام نے تین زمانوں کو خیر کہا ہے. تو نصاً یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ سلف کا اطلاق ان تین زمانوں پر، تینوں خیر کے دور تھے اور خیر کے زمانے تھے. ایک اور صحیح بخاری کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یخرج فئام من الناس، ایک جماعت نکلے گی لوگوں کی جہاد کے لیے، فیقال، پوچھا جائے گا، هل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم میں کوئی نبی علیہ السلام کا صحابی موجود ہے، کوئی ایسی شخصیت جس نے بحالت ایمان نبی علیہ السلام سے ملاقات کی ہو، موجود ہے؟ جواب ملے گا ہاں، فلاں شخص موجود ہے، وہ نبی علیہ السلام کا صحابی. فیفتح اللہ لہم، تو اللہ تعالیٰ اس صحابی کے وجود کی برکت سے اس جماعت کو فتح عطا فرما دے گا. ثم یخرج فئام من الناس، کچھ عرصے بعد ایک اور جماعت نکلے گی جہاد کے لیے، پھر سوال ہوگا، هل فیکم من رآ من صاحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تمہارے بیچ ایسی شخصیت ہے جس نے کسی صحابی کو دیکھا ہو، صحابی کی زیارت کی ہو؟ جواب ملے گا ہاں، فلاں شخصیت ہے،
وہ صحابہ سے مل چکا ہے اور صحابہ کی زیارت ان کو حاصل ہے، تو اللہ تعالیٰ اس شخص کی موجودگی کی برکت سے بھی اس جماعت کو فتح دے دے گا. ثم یخرج فی عام من الناس، پھر ایک اور جماعت نکلے گی جہاد کے لیے، پوچھا جائے گا هل فیکم من رعا من رعا من صاحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ تمہارے بیچ ایسی شخصیت ہے جس نے کسی تابعی کو دیکھا ہو؟ جواب ملے گا ہاں فلان شخصیت ہے جس نے فلان تابعی کو دیکھا ہے، ملاقات کی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس تابعی اور تبع تابعی کی برکت سے بھی اس جماعت کو فتح عطا فرما دے گا. تو اس حدیث میں تین ادوار کا ذکر، یعنی صحابہ کا دور اور صحابہ کی شخصیت اور تابعین کی شخصیت اور اتباع تابعین کی شخصیت. تو یہاں بھی اس حدیث سے بھی ان تین جماعتوں اور ان تین قسم کے افراد اور تین ادوار کے خیر ہونے کی گواہی ملتی. تو اس لیے جو زیادہ معروف قول جس پر شیخ البانی رحمہ اللہ کی رائے بھی قائم ہے کہ ان نصوص کی روشنی میں سلف کا اطلاق ان تین ادوار پر ہوتا ہے، دور صحابہ پر، دور تابعین پر اور دور اتباع تابعین پر. اب جو ہم فہم سلف کی بات کرتے ہیں تو فہم سلف دین کا مصدر نہیں ہے، دین کے مصدر دو تھے، قرآن اور حدیث. فہم صحابہ دین کا مصدر نہیں ہے بلکہ جو دین کے مصدر ہیں یعنی کتاب و سنت، ان کو حاصل کرنے کا طریقہ اور ان کے فہم کا طریقہ ہے، مصادر نہیں. صحابہ یہ بات جانتے تھے کہ جو دین کے مصادر، انہیں تلقی بالعلم جس کو کہا جاتا ہے، علم کو لینا، تلقی العلم، یہ دو مصادر سے، قرآن اور حدیث، دونوں اللہ کی وحی، وانزل اللہ علیک الکتاب والحکم، اور قرآن و حدیث میں پورا دین موجود ہے، کتاب و سنت میں پورا دین موجود. جامع ترمذی کی روایت ہے کچھ یہودیوں نے مذاق اڑایا اور سلمان فارسی سے کہا لقد علمکم نبیکم کل شیء حتی الخرا، کہ تم کتنے بھولے بھالے لوگ ہو، جاہل قسم کے، کہ تمہارے نبی نے تمہیں ہر شے سکھائی، حتیٰ کہ استنجا کے آداب بھی، استنجا کے آداب بھی سکھائیں، اس قدر تم ایک ناشنا اور جاہل لوگ ہو. تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، ہمیں نبی علیہ السلام نے استنجا کے آداب بھی سکھا دیے، اور کوئی دین کا پہلو اس عقل پر نہیں چھوڑا. یہ دین، دین وحی، یہ قول یہودیوں کا ایک مذاق تھا، مگر یہ دین کے شمول کی دلیل، کس قدر یہ دین کامل اور شامل. جس دین میں استنجا کے آداب سکھائے گئے موجود ہیں، تو سب سے اہم مسئلہ تو عقیدے کا، وہ کیوں نہ پوری طرح موجود ہوگا. پھر احکام، دین اسلام کی پانچ بنیادیں، ان کا طریقہ، وہ کیوں نہ موجود ہوگا. تو یہ قول شمول دین کی دلیل ہے. اور ایک اثر جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کا بھی، بتائیں کہ توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما طیر یطیر بجناح الا اعطانا منه علما، جب نبی علیہ السلام کا انتقال ہوا تو ہمیں فضاؤں میں اڑنے والے پرندوں کا بھی علم دے گئے، زمین کے قضایا، زمین کے مسائل، زمین والوں کے مسائل سارے حل کر ہی گئے، مگر جو پرندے آسمانوں میں اڑتے ہیں ان کی بھی خبر دے گئے، ان کا بھی علم دے گئے. یہ قول بھی شمول دین کی دلیل ہے.
تو کتاب و سنت مصدر تلقی ہیں، تلقی علم، حصول علم کے دو مصادر، اور پورا شرع علم ان دو مصادر میں محصور ہے. باقی اجماع اور قیاس یہ الگ بحث ہے، وہ انہی کتابیں ہیں. اصل یہ دو مصادر ہیں، اور اگر ان دو مصادر کا فہم ہم سلف صالحین سے لے لیں، صحابہ سے لے لیں، اور کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جس میں سلف کا قول موجود نہ ہو، ان کا فتویٰ موجود نہ ہو، اور ان کا عمل موجود نہ ہو، تو اگر انصاف ہو اور اللہ کا خوف ہو اور بندہ تقویٰ کے منہج پر قائم ہو، تو یہ ایک ایسی کامل حقیقت ہم نے بیان کر دی کہ پورا دین انہی تین نقطوں میں محصور ہے، قرآن، حدیث اور فہم سلف، کتاب و سنت اور فہم سلف. تو دوبارہ عرض کر دوں کہ فہم سلف یہ تلقی علم کا مصدر نہیں، بلکہ کتاب و سنت جو اصل مصادر ہیں دو، ان کو سمجھنے کا طریقہ، راستہ ان کے فہم کا، یہ فہم سلف ہے صالحین، جس کی بڑی ضرورت اور اہمیت ہے. ورنہ جو کائنات کی، جو اس امت میں جو پہلی بدعت ہے اور پہلا مبتدع فرقہ جو ہے خارجی، ان کی گمراہی کا سبب کیا تھا؟ فہم سلف سے دوری اور نصوص کو سمجھنا اپنی عقل سے. حالانکہ خوارج کا دور حضرت علی کے دور میں یہ پیدا ہو چکے تھے، یہ اول دور ہے تقریبا، بڑے بڑے صحابہ موجود تھے، مگر فہم کی غلطی کر گئے. نتیجہ یہ کہ ایک نیا فرقہ ظہور پذیر ہوا. جس وقت ایک لڑائی جاری تھی امیر معاویہ اور جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہما کے لشکروں میں، جنگ صفین ہوئی، اور جنگ صفین میں بے شمار مسلمان قتل ہوئے دونوں طرف سے، حتیٰ کہ دونوں لشکروں کی طرف سے قرآن اٹھائے گئے کہ لڑائی کی بجائے قرآن پر فیصلہ کرو، اور لڑائی ان کی اجتہادی امر تھا. دونوں اپنے موقف کو درست سمجھتے تھے، لڑائی کا وقت ہوتا لڑتے، لڑائی ختم ہوتی اکٹھے مل کر کھانا کھاتے، مانا کوئی تعصب نہیں تھا، اپنے موقف کو دونوں درست سمجھتے تھے، اس پر دونوں قائم ہیں، قرآن اٹھائے گئے. چنانچہ دونوں لشکروں کے امیروں نے تحکیم کا فیصلہ کیا، اور تحکیم کے لیے جناب علی رضی اللہ عنہ نے ابو موسیٰ اشعری کا انتخاب کیا کہ تم جاؤ مجلس تحکیم میں فیصلے کے لیے، اور امیر معاویہ کی طرف سے عبداللہ بن عمرو بن عاص، عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ. تو یہ دونوں بزرگ جمع ہوئے، اور خوارج اس تحکیم کو دیکھ کر جناب علی کے گروہ سے نکل گئے، خروج اختیار کیے، قرآن کی ایک نص کو غلط سمجھتے ہوئے. انہوں نے کہا لا حکم الا للہ، حکم تو اللہ کا ہے، یہ لوگ کہاں سے آ کے حکم دینے والے اور فیصلہ کرنے والے، فیصلہ اللہ کا ہے. یہ آیت پڑھ کر جماعت علی سے انہوں نے خروج اختیار کر لی، خارجی بن گئے. پھر ان کی بدعت اور ان کی خرافات بڑھتی گئیں، عجیب و غریب نظریہ نصوص کا انکار، لیکن آغاز قرآن کی ایک آیت سے، مگر فہم غلط تھا. دیکھو قرآن کے دو حصے ہیں، ایک ہے منطوق قرآن اور ایک ہے مفہوم قرآن. منطوق قرآن کا معنی قرآن کے الفاظ، اور مفہوم قرآن کا معنی ان الفاظ کا فہم،
ایک بندہ بولے میں نے قرآن پڑھا ہے، میری دلیل قرآن ہے، کہ قرآن پڑھنا کافی نہیں، اس کا فہم پیش کرو، رائے نہیں چلے گی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ اول اور انبیاء کی جماعت کے بعد دنیا میں سب سے افضل انسان، ان کا کیا قول ہے؟ ایو سماء تذلنی و ایو ارض تقلنی لو قلت فی کتاب اللہ برأیی، اگر میں قرآن کی تفسیر اپنی رائے سے کروں، اپنی رائے سے باتیں کروں، تو مجھے نہیں معلوم کون سی زمین مجھے پناہ دے گی اور کون سا آسمان مجھ پر سایہ کرے گا. پھر اس زمین کے اوپر اور آسمان کے نیچے رہنے کا اہل نہیں ہوں. ان آیت تو قرآن کی پڑھی اور جناب علی نے کیا فرمایا؟ کلمۃ حق اریدہ بہا الباطل، آیت حق ہے، معنی باطل ہے، آپ کی مراد باطل ہے، کلمہ حق ہے، قرآن کی آیت ہے. ان الحکم الا للہ، کہ قانون اور حکم اللہ کا ہے، لیکن آپ کا فہم باطل، عجیب فہم. اگر یہ فہم لے لیا جائے تو دنیا کی عمارتیں ختم ہو جائیں گی، محکمہ قضاء ختم ہو جائے گا، عدالتیں ختم ہو جائیں گی، جج ختم ہو جائیں گے، سب نے رائے تو دینی. ہاں اس رائے کو دیکھا جائے گا، اگر وہ رائے کتاب و سنت کے مطابق ہے تو اللہ کا امر ہے، اللہ کے رسول کا امر ہے، اور اگر وہ رائے کتاب و سنت کے خلاف ہے تو وہ دین سے ہٹ کر دین کے خلاف ہے. لیکن فیصلہ کسی نے کرنا تو ہے نا، امارت موجود ہے، محکمہ قضاء موجود ہے. آپ کے اس فہم کا معنی یہ کہ امیر بھی باطل ہو گئے، جج بھی باطل ہو گئے، محکمہ قضاء بھی باطل ہو گیا، عدالتیں بھی باطل ہو گئیں. بھائی فیصلے کو دیکھا جائے گا، فیصلہ کتاب و سنت کے مطابق ہے یا کتاب و سنت کے خلاف ہے. اب دیکھیں آیت قرآن کی، مگر فہم اپنا ہے، فہم سلف کا فہم نہیں تھا، وہ صحیح مراد انہوں نے نہیں لی، نتیجہ کیا ہوا؟ ایک فرقہ بن گیا، بڑا گمراہ فرقہ. نبی علیہ السلام کے حدیث، الخوارج ہم کلاب النار، خارجی جہنم کے کتے ہوں گے. اتنی شدید وعید، ایک قوم کی آپ نے خبر دی، یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیہم، وہ خوب قرآن پڑھیں گے مگر قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. تحقرون صلاتکم لصلاتہم وصیامکم لصیامہم، اتنی نمازیں پڑھیں گے تو اپنی نمازیں ان کی نمازیں دے کر حقیر جانو گے، اپنے روزے ان کے روزوں کے سامنے حقیر جانو گے. لیکن ادرک تم لاکھوں قطرہ تعادی مسلم، اور اگر میں نے اس قوم کو پا لیا تو میں اس قوم کو قتل کر دوں گا، جیسے اللہ نے قوم سمود کو برباد کیا تھا، کوئی بچہ تک نہیں چھوڑا، ایسا قتل کروں گا. اتنا گمراہ فرقہ بن گیا، یعنی شر و قتلہ تحت عدیم السماء. جب ایک مارک میں یہ مارے گئے، ان کی لاشیں صحابہ نے دیکھی تو کہا کہ اللہ کے نبی کا فرمان تھا کہ آسمان کے نیچے سب سے بدترین مقتول یہ خارجی ہوں گے. اور انحراف کی اساس کیا ہے؟ قرآن کی ایک آیت، یہاں تک معاملہ ٹھیک ہے، مگر فہم اپنا، عقل اپنی، یہ اس فرقے کے ظہور کا باعث بن گیا. تو پھر جو تقویٰ کا منہج ہے اور اللہ کا خوف ہے، اس کی بنیاد یہی ہے. الحمدللہ ہمارا جو عقیدہ عہد الحدیث کا، کہ جو مصادر ہیں تلقی علم کے، حصول علم کے، وہ دو ہیں، قرآن اور حدیث. اور قرآن و حدیث میں بھی انسان شدرے بے مہار نہیں، بلکہ کتاب و سنت کا فہم اپنے اسلاف سے لے، سلف صالحین سے لے. اسلاف میں صحابہ ہیں، تابعین ہیں، اتباع تابعین ہیں، تمام نصوص کے معانی تفاسیر ان کے اقوال سے آپ کو ملے گی.
دیکھیں ایک عقیدے کا مسئلہ اسماء و صفات کا عقیدہ. صرف صحیح بخاری کا کتاب و توحید آپ لے لیجیے, یہ پورا موقف آپ کے سامنے آ جائے گا, یعنی قرآن حدیث اور فہم سلف. امام بخاری رحمہ اللہ نے اللہ رب العزت کے اسماء و صفات کا عقیدہ پیش کیا ہے کتاب و توحید, ایک ایک صفت کا ایک ایک نام کا ذکر کیا قرآن سے, پھر اس کے تحت نبی علیہ السلام کی حدیث جو اس آیت کی تفسیر ہے, اس آیت کو مزید کھولتی اور واضح کرتی, اور بیشتر مقامات پر جو الفاظ صفات ہیں ان کا معنی سلف صالحین کے اقوال اور ان کی تفسیر کی روشنی میں پورا ایک رنگ آپ کو علمی رنگ ملے گا اسماء و صفات کے عقیدے میں. قرآنی آیات, نیچے نبی علیہ السلام کی حدیث, اور یہ فکر اجاگر کر دی کہ قرآن اور حدیث دونوں کا مدلول ایک ہی ہے. جو منکرین حدیث کا انکار کرتے ہیں, قرآن اور کہتا ہے حدیث کچھ اور کہتی, کتاب التوحید پڑھو. عقیدے کا برگزیدہ مسئلہ ہے, مارکۃ الآراء مسئلہ. ہر ترجمۃ الباب جو آیت پر قائم ہوا اس کے تحت حدیث نبی علیہ السلام کی, جو اسی قرآن کی آیت کی تعبیر ہے. پھر اقوال سلف جا بجا پیش کیے. یہ ہے کتاب و سنت علی فہم سلف الصالح. کتاب و سنت میں اس کا ثبوت جا بجا موجود. اللہ تعالیٰ کا فرمان, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. اگر یہ لوگ ایمان لائیں کیسا؟ جیسا صحابہ کا ایمان. اپنے ایمان کے لیے عملی طور پر صحابہ کو دیکھیں, ان کے عمل کو دیکھیں, ان کے فہم کو دیکھیں, ان کے اقوال اور فرمودات کو دیکھیں, پھر یہ ہدایت پر ہیں. تو ہدایت تو ضروری ہے نا, گمراہ انسان کامیاب نہیں. تو ہدایت کے لیے کیا شرط ہے؟ کہ تمہارا ایمان کیسا ہو, تمہارا عمل کیسا ہو, تمہارا فہم کیسا ہو, جیسا اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ آیت بات کی دلیل ہے. جو سلف میں جو پہلی جماعت صحابہ کی, اللہ رب العزت نے ان کے عمل کو, ان کے کردار کو, ان کے اقوال کو ایک حجت کے طور پر پیش کیے. اس طرح کی اور آیات, والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. سابقین اولین کا ذکر ہے, اور سابقین اولین میں دو جماعتیں, مہاجرین کی انصار کی. مہاجرین جنہوں نے مکہ کو چھوڑا, مدینہ ہے, ترک وطن کیا ہے اپنا ایمان اور عقیدہ بچانے کے لیے, اور انصار صحابہ جنہوں نے ان مہاجرین کا استقبال کیا, ان کو جگہ دی, گھروں کے دروازے کھول دیے. یہ دو جماعتیں جو گزر چکی ہیں. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کس سے راضی ہے, تو اس کی رضا کی تلاش تو کرنی. جنت کس کو ملے گی یہ بات معلوم کرنی. اخروی عذاب کو برداشت نہیں کر سکتے. اللہ کی رضا کی طلب اور جنت کی جستجو ہر بندے میں ہونی چاہیے. اور یہاں یہ مقام بتا رہا ہے کہ اللہ کس سے راضی ہے اور جنت کا داخلہ کس کو عطا فرمائے گا. دو جماعتیں, سابقین اولین مہاجرین, دوسرے انصار. تیسری ایک جماعت اور ہے. یہ دو جماعتیں گزر چکی ہیں اور تیسری جماعت آتی رہے گی. وہ کون سی جماعت ہے؟ والذین تبعهم بإحسان, یہ وہ لوگ جو ان کے متبع, ان کے پیروکار. امام مالک رحمہ اللہ اس آیت سے استدلال کرتے ہیں کہ صحابہ کے منہج کی اتباع فرض ہے,
اور ظاہر سی بات اللہ کو راضی نہیں کرنا یہ فریضہ تو ہے ہی. جنت نہیں چاہیے؟ جنت کی جسود، جنت کی طلب، بسارے الی مغفرت من ربکم جنت، دوڑو جنت کی طرف، لپکو جنت کے حصول کے لیے. جب یہ فرض ہے تو اس کی اساس کیا ہے؟ ان انصار و مہاجرین کی، ان سابقین اولین کی اتباع. یعنی آیت کریمہ یہ بھی اس بات کو فرض قرار دے رہی ہے کہ منہج اصحاب رسول کی اتباع فرض ضروری ہے. ایک اور مقام پر وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. یہاں دو باتیں ہیں، دو باتیں، دو اسباب جہنم میں ڈالے جا رہے ہیں. ایک ہے من یشاقق الرسول، رسول کی مخالفت، رسول کی نافرمانی. رسول کی مخالفت کس چیز میں؟ اس کی تحدید نہیں ہے، کوئی بھی مخالفت، رسول کی کوئی بھی مخالفت جہنم کے داخلے کا سبب ہے. جیسے فلیحذر الذین یخالفون عن امره، ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو رسول کے کسی امر کی مخالفت کرتے ہیں. عن امره، امره میں عموم ہے، ان واحد کا صیغہ معرفہ کی طرف مضاف ہے اور یہ عموم کا صیغہ ہے، یہ عموم کا مقام ہے. مفرد مضاف ہو معرفہ کی طرف تو اس میں عموم ہوتا ہے. ان امر ہی اے فی جمیع امور ہی، جو بھی آپ کے امور مخالفت کرے گا اس کو ڈرنا چاہیے فتنہ سے اور عذاب علیم سے. تو یہاں بھی من یشاقق الرسول، رسول کی نافرمانی کرتا ہے. من بعد ما تبین الہدیٰ، حالانکہ حق واضح ہو چکا، ہدایت واضح ہو چکی، اس پر جہنم کی وعید ہے. آگے یتبع غیر سبیل المؤمنین، یہ واو عاطفہ، اس کا عطف من یشاقق الرسول پر. جملے کی ترتیب یہ بنتی ہے من یشاقق الرسول من بعد ما تبین الہدیٰ، آگے نسلہ جہنم وساءت مصیرہ. اور دوسرا جو اس کا معطوف ہے وَمَنْ يَتَّبِ غَيْرَ سَبِيدِ الْمُؤْمِنِينَ نُسْلِهِ جَهَنَّمْ بَسَاعَتْ مَصِيرًا. اور جو بندہ مومنین کے راستے کو چھوڑ کر کسی اور راستے کا انتخاب کرتا ہے وہ بھی جہنمی، وہ بھی جہنم. تنزیل کے وقت جب یہ وحی اتر رہی تھی، مومنین کون تھے؟ کون مومنین تھے؟ صحابہ کی جماعت تھی. غیر سبید المومنین، ان مومنین کے راستے کو چھوڑ کر کسی اور راستے کو منتخب کر لے، کسی اور راستے کو تلاش کر لے، اس پر چل نکلے. جیسے رسول کی مخالفت کرنے والے کے لیے جہنم کی وعید ہے، ویسے مومنین کے راستے کو چھوڑ کر کسی اور راہ پر چلنے والے کے لیے بھی جہنم کی وعید. معنی بالکل واضح ہے، رسول کی اتباع. رسول کیا لے کر آئے؟ دو چیزیں، قرآن اور حدیث. سبیل المومنین کیا ہے؟ کتاب و سنت کا فہم اس سبیل المومنین کی روشنی، جو صحابہ کا سبیل، اس کی روشنی. تو اس طرح کی بے شمار نصوص ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس، کنتم خیر امت اخرجت للناس. یہ کنتم کا مخاطب کون ہے؟ کنتم بمعنی انتم، تم لوگ. کون سننے والے؟ صحابہ. خیر امت، یہ ترکیب اضافی، خیر امت. اس کی علماء نے دو ترکیبیں کی، ایک اضافی اور ایک توصیفی. خیر امت اپنے ظاہر کے ساتھ ترکیب اضافی، خیر مضاف اور امہ مضاف ہے. معنی کیا ہوگا اضافی کی صورت میں؟ تم امت کے بہترین لوگ.
اضافی ترکیب، تم امت کے بہترین لوگ. مخاطب کون ہے؟ صحابہ. اور آگے کیا؟ اخرجت للناس، جن کو نکالا گیا ہے لوگوں کے لیے. اخرجت بمانا اظہرت، تمہیں ظاہر کیا گیا، نکالا گیا، پیدا کیا گیا لوگوں کے لیے. مانا تمہارا اخلاق، تمہارے اقوال، تمہارا منہج، تمہارا فہم لوگوں کے لیے حجت اور مثال کے طور پر اس نص نے پیش کیا. یہ ایک معنی ہے. یعنی کنتم کا مخاطب کون ہے؟ صحابہ. خیر امت ترکیب اضافی، امت کے بہترین لوگ. اور یہ معنی مؤید ہے ایک اور حدیث سے، ان ھذہ الامہ جعل عافیتہ فی اولہا وان آخرہا سیصیبہا بلاء وامور تنکرون. صحیح مسلم کی حدیث ہے. یہ میری پوری امت جو ہے، اس امت کی تمام تر عافیت جو ہے اس امت کے پہلے دور میں. وہ دور کس کا ہے؟ صحابہ کا دور. صحابہ کا دور، یہ ساری عافیت، ہر طرح کی بہتری اس امت کے پہلے دور میں ہے، یعنی صحابہ کا دور. یہ بات قرآن کر رہے، کنتم خیر امہ، جو پوری امت ہے میری، اس پوری امت میں تم یعنی صحابہ سب سے بہترین لوگ. اور آگے جو محل شاہد، اخرجت للناس، تم کو لوگوں کے لیے نکالا گیا. تمہارا کردار، تمہارا عقیدہ، تمہارا عمل لوگوں کے لیے، رہنمائی کے لیے. تم نے قرآن اللہ کے نبی سے لیا، حدیث اللہ کے نبی سے لی، اور فہم اللہ کے نبی سے لیا، اور اس کو آگے منتقل کیا. تبھی تو صحابہ کو اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی، اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد دنیا بھر میں پھیل گئے. کوئی مصر، کوئی بغداد، کوئی بصرہ، کوئی کوفہ. اخرج للناس، لوگوں کے لیے نکالا گیا تاکہ لوگ ان کو سنیں، ان کی صحبت سے فیض یاب ہوں، ان کا علم حاصل کریں. تو اس طرح کے بے شمار نصوص جو سلف صالحین کے فہم کو قبول کرنے اور لینے کی ترغیب دیتے. یہ کنتم خیر امہ کا دوسرا معنی، یہ ترکیب توصیفی. اس صورت میں مخاطب پوری امت ہے. تقدیر عبارت یوں بنتی ہے، اصل میں کنتم امتا خیرا، امتا موصوف اور خیرا صفت. بعض وقت معنی میں مبالغہ پیدا کرنے کے لیے اور مزید قوت کو ظاہر کرنے کے لیے صفت کو مقدم کرتے ہیں موصوف پر، اور پھر صفت کو موصوف کی طرف مضاف کر دیتے ہیں. یا امتا خیرا تھا، خیرا صفت، امہ موصوف، صفت کو مقدم کیا اور اس کو امت کے طرف مضاف کر دیا. لیکن معنی ترکیب توصیفی کا کہ تم یعنی امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین امت. دونوں معنی درست ہیں، اور دونوں معنی جو عموم مقاصد شریعت ان کے خلاف نہیں. تو اگر پہلا معنی لیں تو کنتم کا مخاطب کون ہے؟ صحابہ. صحابہ کیا ہے؟ خیر امہ، اس پوری امت میں سب سے بہترین لوگ. اور ان کی دوسری خوبی، دوسرا وصف کیا ہے؟ اخرجت للناس، جن کو ظاہر کیا گیا لوگوں کے لیے. رہتی دنیا تک لوگ ان کو پڑھیں، ان کو سمجھیں، ان کے فہم کو لیں، اس طرح کتاب و سنت کو سمجھیں، حق اور عافیت پر قائم رہیں. بے شمار حدیثیں بھی ہیں. نبی علیہ السلام کا فرمان، خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، کہ سب سے بہترین میرا زمانہ ہے، یعنی میں اپنے صحابہ کے ساتھ ہوں، یہ میرا دور سب سے بہترین. پھر اس کے بعد تابعین کا دور، پھر اس کے بعد اتباع تابعین کا دور. یہ تین ادوار کو آپ نے یعنی مشہود لہا بالخیر قرار دیا، ان کی افضلیت کا عندیہ دیا. اس کا معنی یہ تین ادوار جو ہیں، ان تین ادوار کا علم بڑا ہی نافع علم ہے، جس پر آپ کا پورا ارتقاد ہونا چاہیے، اور کتاب و سنت کے فہم کے لیے ان ادوار کے جو بڑے بڑے ائمہ، بڑے بڑے رؤوس
دعوت کی اور علم کے ان سے استفادہ کرنا چاہیے. جو حدیث فرق ہے 73 فرقوں کی نشاندہی کی, 73 فرقے, وَكُلُّهُمْ فِي النَّارِ, سب جہنم میں جائیں گے, إِلَّا وَاحِدَ سِوَائِ ایک, اور وہ کون ہے؟ ہی الجماعہ, وہ جماعت ہے. جماعت سے مراد کیا؟ وہ اللہ کے نبی کی جماعت, اللہ کے نبی کی جماعت. معنی پورا حق جو ہے وہ 73 میں تقسیم ہو چکا ہے, محظور ہو چکا ہے. امت کی دو قسمیں, امت دعوت اور امت اجابت. امت دعوت عام ہے, اس میں یہودی, عیسائی, مجوسی, کافر, مشرک سب شامل. دعوت دی گئی, قبول نہیں کی. امت اجابت وہ لوگ مراد ہیں جنہوں نے دعوت قبول کی. اب جو امت اجابت ہے یہ 73 فرقے ہوں گے. حدیث بڑی اہم ہے, 73 فرقے ہوں گے امت اجابت کے. اب پوری امت کا خلاصہ ہے یہ, 73 فرقے ہوں گے اور سارے جہنم سوائے ایک کے. اگر حق آپ کو کتاب و سنت سے دکھائی نہیں دے رہا تو حدیث فرق کو نزاع کے خاتمے کا سبب بناؤ, اس سے سمجھو سوائے ایک کے, باقی سب جہنمی. اب جہنمی کیسے؟ واللہ اعلم. ہمیشہ ہمیشہ کے جہنمی یا ایک وقت مخصوص جہنم میں جائیں گے اور اپنی سزا بھگت کر نکال لیے جائیں گے, اللہ اعلم. لیکن جو طائفہ منصورہ اور کامیاب جماعت, یہ کون ہے؟ ما انا علیہ الیوم واصحابی, الجماعہ بھی کہا گیا, اللہ کے نبی کی جماعت. اس کی تعریف کیا ہے؟ دوسری حدیث, ما انا علیہ الیوم واصحابی, جس پہ میں ہوں اور میرے صاحب ہیں. اگر صرف کتاب و سنت یہ کافی ہوتے تو حدیث یوں ہوتی, ما انا علیہ, جس پر میں ہوں, جو اس پر قائم ہے وہ طائفہ منصور ہے. لیکن ما انا علیہ نہیں, آگے وہ صحابی بھی, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ. میرے صحابہ دین کا مصدر نہیں, بتا چکا ہوں. میرے صحابہ فہم دین کا راستہ ہے, انہوں نے یہ فہم مجھ سے لیے, آگے منتقل کیا. اس فہم پر ارتکاز کرو گے تو یہ ہدایت کا راستہ ہے. یہ نصوص نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث, فَإِنَّهُ مَنْ يَشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَصَرْ اِخْتَلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الراشد الْمَهْدِي. میرے بعد میں بڑے اختلافات دیکھو گے, بڑے اختلافات. اس وقت تم نے کیا کرنا ہے؟ سب کچھ چھوڑ دینا ہے, میری سنت کے ساتھ چمٹ جانا ہے. معنی کہ جس مسئلے میں اختلاف ہوا اس میں کیا تعلیم ہمیں دی گئی, ہر چیز چھوڑ دو, صرف میری سنت کو تھام لو, بس. کچھ سمجھ آ رہا ہے؟ اگر اختلاف ہوا اور ایک شافعی اپنے امام کے قول سے چمٹا رہے, ایک حنفی اپنے امام کے ساتھ چمٹا رہے, ایک حنبلی اپنے امام سے چمٹا رہے, ایک مالکی اپنے امام سے چمٹا رہے, کہ یہ اللہ کے نبی کی تعلیم ہے؟ اختلاف ہو تو اپنے اپنے اماموں کو دیکھ لو, یہ تعلیم ہے؟ نفس پر غور کرو. اختلاف ہو کیا کرنا ہے تم نے؟ فعلیکم بسنتی, میری سنت کے ساتھ چمٹ جانا. اور اتنا کافی نہیں, آگے وہ سنت الخلفاء الراشدین, خلفاء راشدین بھی. خلفاء راشدین چار ہیں, علی اختلاف الاقوال, ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, عثمان غنی رضی اللہ عنہ, علی مرتضی رضی اللہ عنہ, چار خلفاء. اور ان چاروں کی سنت کیوں؟ ان کو نصاً ایک تمیز حاصل ہے, یہ مہدیین ہیں. نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں خالی خلفاء نہیں بلکہ مہدیین بھی ہیں.
اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ. اور شخص ہے دنیا میں ایسا جس کو مہدی قرار دیا گیا ہو کہ اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ, ان کی پیروی کرو. تو اتنا نہیں کہا کہ بس فعلیکم سنت, بس میری سنت, بس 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 نہیں. آگے خلفاء راشدین ان کا فہم جو اللہ کے نبی سے لیا, صحابہ کو دیا, یہ فہم متوارث جو قیامت تک قائم رہے گا. یہ حدیث بھی اس بات کی دلیل, ابو واقد اللیثی کی حدیث, نبی علیہ السلام نے فتنوں کی نشاندہی کی, میری امت میں فتنے ہوں گے. صحابہ نے پوچھا ہم کیا کریں پھر جب فتنوں کی کثرت ہو, مخرج کیا ہے, نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ کیا فرمایا؟ علیکم بالامر الاول, تم لوٹ جاؤ امر اول کی طرف. امر اول کیا ہے؟ صحابہ, تابعین, اس کو اتباع تابعین, امر اول, لوٹ جاؤ امر اول کی طرف. یعنی اپنی عقل استعمال کرنے کی بجائے, اپنی رائے کو دخل دینے کی بجائے, امر اول میں تلاش کرو اس مسئلے کا حل. وہ صحابہ سلف صالحین. تو یہ کتاب و سنت کے بے شمار نصوص ہیں, ان نصوص سے سلف صالحین کیا سمجھے؟ چند مسعود رضی اللہ عنہ امت کے چوٹی کے فقیہ, بڑے ان کے مناقب ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ تعلم العلم قبل ان یقبض وعلیکم بالعتیق, علم حاصل کر لو قبل اس کے کہ علم. اس دور میں قراء یا قاری علماء کو کہا کرتے تھے. آج ہم اکثر صرف قرآن پڑھتے ہیں, فہم اور سمجھتے نہیں ہیں, تفسیر اور ترجمہ نہیں پڑھتے, بس حفظ کر لیا, قراءت سیکھ لی اور بس کئی مدرس ہو گئے. یہ قراء, اس دور میں قراء فہم کے ساتھ قرآن پڑھا کرتے تھے, فہم کے ساتھ. عبداللہ بن عمر نے 8 سال میں سورہ بقرہ سیکھی, فہم کے ساتھ, سمجھ کے ساتھ. یا معاشر القراء, اے علماء, اے قراء, خذو طریق من کان قبلکم, پکڑ لو راستہ ان لوگوں کا جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں. نئے راستے مت کھولو, ان کا راستہ پکڑ لو جو تم سے قبل گزر چکے. عبداللہ بن عباس, مفسر قرآن, حبر امت, ان کا قول علیک بالاستقامہ, علیک بالاستقامہ واتبع الامر الاول, استقامت پکڑ لو, یعنی سیدھا ہو جاؤ. وان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, سیدھے ہو جاؤ یا جم جاؤ, دونوں معنی. استقامت کا معنی کتاب و سنت کے ساتھ پوری طرح سیدھا ہو جائے, یا استقامت کا معنی کتاب و سنت کے علم پر, عقیدہ توحید پر پختگی کے ساتھ جم جاؤ. علیکم الاستقامۃ, اور واتبع الامر الاول, اور پیروی کر, اتباع کر امر اول کی, امر اول کی. اور ولا تبتدع, نئے شوشے مت چھوڑو, نئے شوشے مت چھوڑو, امر اول کی پیروی کرو. مانا کتاب و سنت اصل ہے, اور کتاب و سنت کے فہم کے لیے بجائے اس کے ایک اپنی عقل استعمال کرو, رائے استعمال کرو, امر اول کو دیکھو. اور ہر قرآن کی آیت میں آپ کو اقوال ملیں گے صحابہ کے, تابعین کے. آپ کتب تفسیر پڑھیں, حدیث کے تعلق سے بھی شروع حدیث کی پڑھیں, وہ تو نصوص کی تعبیر آپ کو سلف صالحین سے ملے گی. امام اوزاعی رحمہ اللہ, بڑی چوٹی کے امام تھے, بہت بڑے امام, شام کے محدث تھے, فقیہ تھے. ان کا ایک واقعہ امام صاحبی نے نقل کیا, حج میں سواری پر سوار تھے اور آگے سے سواری ایک شخص لے کر چل رہے ہیں اور پیچھے ایک شخص اس سواری کو دھکا دے رہے ہیں. پوچھا گیا من السائق, دھکا دینے والا کون تھا؟
جواب امام مالک رحمہ اللہ. اور سواری کو کھینچنے والا کون تھا؟ امام سفیان ثوری رحمہ اللہ. اور سوار کون ہے؟ امام اوزاعی. شام کے محدث رفقی ان کا قول ہے علیک بآثار من سلف، تم پر یہ فرض ہے کہ تم گزرے ہوئے جو لوگ ہیں سلف صالحین ان کے آثار کو پکڑ لو. وَإِن رَفَضَكَ الناس خَلْ لوگ تمہیں مسترد کر دیں، لوگ تمہیں مسترد کر دیں، مگر تم کسی کی پرواہ نہ کرو. جو منہج سلف صالحین کا، ان کے اقوال، ان کے آثار، انہی کو پکڑ لو، بجائے اس کے کہ نئے شوشے چھوڑو یا ان کو چھوڑ کے اپنی عقل اور رائے کا استعمال کرو، ان کی اتباع کرو. اور امام مالک کا قول تو معروف ہے لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها، اس امت کے جو آخری دور ہیں ان کی اصلاح اسی شے سے ہوگی جس شے نے اس امت کے پہلے دور کی اصلاح کی. وہ دور کس کا ہے؟ صحابہ کا. اصلاح تھی یا نہیں تھی؟ اولئکم الصادقون، اولئکم المفلحون، اولئکم الفائزون. اصلاح ہے نا، اوپر سے خبریں آ رہی، خوشخبریاں آ رہی، یہ لوگ کامیاب ہیں، یہ لوگ سچے ہیں. ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، ابو عبیدہ فی الجنہ، خبریں آ رہی. اصلاح تو ہے ہی. تو فرمایا کہ اس امت کے جو آخری دور آتے جائیں گے ان کی اصلاح کیسے ہوگی؟ اسی شے کے ساتھ جس شے نے اس امت کے پہلے دور کی اصلاح کی. اللہ کی سنت تبدیل نہیں ہوتی، اس دور کی اصلاح کا نظام اور کچھ ہو اور تمہاری اصلاح کا نظام کچھ اور. لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کا طریقہ تبدیل نہیں ہوتا. امام زہبی رحمہ اللہ، یہ جرح و تعدیل کے امام، ان کا قول ہے ان احببت یا عبد اللہ الانصاف، اے اللہ کے بندے اگر تو انصاف چاہتا ہے، عدل کی بات چاہتا ہے، تو فقف مع نصوص القرآن والسنة، تو کتاب و سنت کے نصوص پر کھڑے ہو جاؤ، ٹھہر جاؤ. عدل کی بات بتا رہا ہوں، انصاف کی بات. کتاب و سنت کے نصوص پر ٹھہر جاؤ، کھڑے ہو جاؤ. ثم منظر، پھر دیکھو. کیا دیکھو؟ ما قاله الصحابہ والتابعون وائمۃ التفسیر فی هذه الآیات، پھر یہ دیکھو کہ اس آیت کے بارے میں صحابہ نے کیا کہا ہے، تابعین نے کیا کہا ہے، ائمہ تفسیر نے کیا کہا ہے، پھر یہ دیکھو. اور خاص طور پر قرآن کی تفسیر، حضرت عمر کا قول ہے کہ یہ اہل الرائے تم سے جھگڑیں گے قرآن پڑھ پڑھ کر. فخذوهم بالسنة فإن القرآن ذو وجوه، ان کو سنت سے پکڑو، تم حدیث سے پکڑو. ایک تو حدیث کا مجال بڑا وسیع ہے، ان کو تھکا دے گا، اور دوسرا قرآن جو ہے وہ ذو وجوہ ہوتا ہے، لوگ اپنی مطلب کے راستے اس سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. مطلب کے راستے، آزادانہ ایک سوچ اور فکر مطلب کا راستہ نکالتے، جبکہ سنت اور آثار سلف اس کو پوری طرح مقید کر دے گا، اس مفہوم کو جکڑ دے گا، تمہاری آزادی کو ختم کر دے گا، بے راہ روی کو ختم کر دے گا. ان کا تعاقب سنت کے ساتھ کرو، حدیث کے ساتھ کرو. حدیث جو ہے وہ قرآن کے معنی کی تحدید کرے گی. اور مزید، جو اقوال سلف ہیں ان کے ذاتی اقوال نہیں، وہ اقوال متوارث ہیں، اتباع تابعین نے تابعین سے لیے اور تابعین نے صحابہ سے لیے. آپ کو نظر نہیں آئے گا ان دینی مدارس میں کوئی اسکینڈل نظر نہیں آئے گا، ان آراء کا اور ان مذاہب کا کوئی اسکینڈل نظر نہیں آئے گا. کیوں؟ یہ فہم متوارث ہے، سند متصل ہے نبی علیہ السلام تک، کون اس کو چیلنج کر سکتا ہے؟ تو بات یہ ہو رہی ہے کتاب و سنت علی فہم السلف الصالح. اس موضوع کو بڑا پھیلایا جا سکتا ہے، مگر ہم دو حیثیتوں سے بات کریں گے، دو حیثیتوں سے، اور ممکن ہے کہ آج بات ختم نہ ہو، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اس کو مزید واضح کریں گے.
اس موضوع کی جو آج ضرورت ہے، جو مولانا داؤد صاحب نے اس موضوع کا انتخاب کیا، ہو سکتا ہے دو اسباب ہوں. ایک یہ کہ فکر سلف کی ضرورت کیوں ہے، اس لیے کہ سلف صالحین میں حزبیت نہیں تھی، نہ ان میں کوئی حنفی تھا، نہ کوئی شافعی تھا، نہ کوئی مالکی تھا، نہ کوئی حنبلی تھا، نہ کوئی اشعری تھا، نہ کوئی ماتریدی تھا، نہ کوئی جعفری تھا، کچھ نہیں تھا. ان کی جو تفسیر ہے، ان کا جو فہم ہے، حزبیت سے پاک ہوگا. آج جو تفسیر ہوتی ہے، یہ دین کا فہم پیش کیا جاتا ہے، وہ اپنی اپنی جماعت کو دیکھ کر پیش کیا جاتا ہے، مذہب کو بچانے کے لیے، مذہب کے دفاع کے لیے، مذہب کے انتصار کے لیے. مگر صحابہ میں، تابعین میں حزبیت نہیں تھی. بقول شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کہ تقلید شخصی 400 سال تک موجود نہیں تھی اس امت میں. 400 سال نبی علیہ السلام کے انتقال کے 4 صدیوں تک کوئی مقلد نہیں تھا. 400 سال بعد تقلید شروع ہوئی. تو یہ سلف کا دور، صحابہ کا، تابعین کا، اتباع تابعین کا دور حزبیت سے پاک تھا. ان کی جو تفاسیر ہوں گے، ان کے جو اقوال ہوں گے، حزبیت سے پاک ہوں گے. حزبیت تھی ہی نہیں، وہ کسی جماعت سے منسوب تھے ہی نہیں. کس کی جماعت تھے وہ؟ ہی الجماع، اللہ کے رسول کی جماعت تھے. اللہ کے رسول کی جماعت کے لیے پورا تعصب قربان ہے. ہاں، اگر میں کہوں میں متعصب ہوں اپنے رسول کے فرمان کے لیے، یہ کوئی عیب نہیں. ہم متعصب ہوں اپنی شخصیت کے لیے، اپنے امام کے لیے، اپنے باپ دادا کے لیے، اپنی قوم برادری کے لیے، یہ سارا کا سارا عیب ہے. تو فہم سلف کے موضوع کی ضرورت کیوں ہے؟ اس لیے کہ فہم سلف حزبیت سے پاک ہے. اس دور میں جماعتیں نہیں تھیں، فرقے نہیں تھے، ان کے اقوال اعتدال پر قائم ہیں، عدل و انصاف پر قائم ہیں. ان کی تفسیر میں قطعاً ان خواہشات کی آمیزش نہیں. آج جو بات ہوگی خواہشات کے ساتھ ہوگی، مذہب کے انتصار کے لیے ہوگی، مذہب کو بچانے کے لیے ہوگی، مذہب کے دفاع کے لیے ہوگی. پھر یہ تفسیر قابل قبول ہے؟ یہ رجحان قابل قبول ہے؟ تبھی جو فہم سلف ہے بالکل پاکیزہ، اس کی ضرورت. اور یہ فرقے بن چکے ہیں، تقلیدی گروہ بن چکے ہیں، چلے آ رہے ہیں، صدیوں سے چلے آ رہے ہیں. اور دوسرا، آج کے پرفتن دور میں بہت سے لوگ اٹھے ہیں. کچھ آپ کو ٹی وی کی اسکرین پر نظر آئیں گے، اور کچھ یہ جو یہ نیٹ وغیرہ اس پر نظر آئیں گے، بٹن دباؤ سامنے بیٹھے ہیں. یعنی ممبر و محراب ان کو قبول نہیں کرتا، اس کے اہل بھی نہیں. اللہ نہیں چاہتا کہ یہ لوگ اس پاکیزہ ممبر پر بیٹھے، اس مصلے پر کھڑے ہو کے نماز پڑھیں. اللہ نہیں چاہتا. گھروں کے کمرے میں بیٹھے ہیں، ٹی وی کی اسکرین پر نظر آتے ہیں، اور اپنی فکر، مسموم فکر، مسموم فکر لوگوں تک منتقل کر رہے ہیں. یعنی فہم سلف کا کوئی حوالہ نہیں. ہو سکتا قرآن کی باتیں کرتے ہوں، ہو سکتا حدیث کی باتیں کرتے ہوں، مگر فہم اپنا. میں عرض کیا نا، قرآن کے دو حیثیتیں، ایک منطوق قرآن اور ایک مفہوم قرآن. منطوق قرآن پیش کرنا کافی نہیں. منطوق قرآن خارجوں نے پیش کیا، ان حکم اللہ دلہ، مگر فہم ان کا اپنا تھا. ایسا فہم جس نے امارت کو، قضاء کو، ہر چیز کو باطل قرار دے دی. تو ان دو وجوہات سے اس موضوع کی ضرورت، ان دو وجوہات سے. اب اس کی مثالیں بے تحاشا جو بات ہم نے کی ہے، چلیں ایک دو مثالوں سے ہم اس کو اور نکھارتے ہیں. ان خوارج کے بعد ایک گروہ پیدا ہوا معتزلہ کا، ان کو عقل پرست کہتے ہیں، عقلانی، الفرقۃ العقلانیہ، عقل سے بات کرنے والے. اور آج بھی جا بجا معتزلہ کے چوزے موجود ہیں جو معتزلہ کی بات کرتے ہیں،
عقل کو دخل دیتے ہیں. عقل کا کیا کام بھائی اس دین میں؟ وحی الہی موجود ہے، کتاب و سنت موجود ہے، اور سلف کی تراث موجود ہے، سلف کی وراثت موجود ہے، علمی وراثت. ٹھوکرے کھانے کی ضرورت ہی نہیں. لیکن یہ لوگ بیٹھے ہیں بن تھم کے، گمراہ ہیں اور گمراہ کر رہے ہیں. ہم دو اعتقادی حوالے دیتے ہیں معتزلہ کے تعلق سے، بات کچھ آگے بڑھے گی، بہت سے پردے اٹھیں گے. دو اعتقادی حوالے، ایک مسئلہ قرآن نے پیش کیا، وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اس دن بہت سے چہرے تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کو دیکھنے والے ہوں گے. اس سے یہ مارکۃ الاحرام مسئلہ ثابت ہو رہا، قیامت کے روز اہل جنت اللہ کا دیدار کریں گے، اللہ کا دیدار کریں گے. معتزلہ یہ عقلانی فرقہ اس کو نہیں مانتا، وہ کہتا ہے اس میں دو محظور ہیں، ہمیں دو اشکال ہیں. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کا چہرہ مان لو جس کو قرآن نے بار بار پیش کیا، یبقی وجہ ربک ذی الجلال والاکرام، یبقی وجہ ربک، تیرے رب کا چہرہ. وہ کہتے ہیں چہرہ ماننے سے تجسیم لازم آتی، یہ اللہ تعالیٰ کا جسم ہے، جسم ماننا پڑے گا. اس لیے چہرہ، چہرے کا دیدار، سب کا انکار. دوسرا، ایک چیز ہم دیکھتے ہیں تو وہ کسی جہت میں ہوگی نا، تبھی تو دیکھی جائے گی، وہ کسی جہت میں ہوگی. داؤد صاحب مجھے نظر آ رہے ہیں، میرے دائیں طرف ہیں، جہت ہے نا، دائیں طرف بیٹھے ہوں. ادھر میں دیکھوں ارشد صاحب، عبید صاحب میرے بائیں طرف ہیں. جو بھی چیز دیکھوں گا وہ جہت ہوگی. پنکھا اوپر ہے، جہت ہے، سامنے کھڑکی سامنے، یہ بھی جہت ہے، پیچھے ممبر ہے، یہ بھی جہت ہے. جو بھی چیز آپ دیکھیں گے، یا وہ پیچھے ہوگی یا آگے ہوگی، یا دائیں ہوگی یا بائیں ہوگی، یا اوپر یا نیچے، نیچے کارپیٹ ہے، جہت ہے یہ. یعنی جو بھی چیز دیکھو گے اس کی جہت ماننی پڑے گی، بغیر جہت کے نہیں دیکھ سکتے. جو بھی چیز دیکھو، جو آگے یا پیچھے، دائیں یا بائیں، اوپر یا نیچے، چھ جہات ہیں، دائیں بائیں اوپر نیچے آگے اور پیچھے. تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اگر دیکھنا ہے تو اللہ کسی جہت میں ہوگا، یہ دائیں طرف ہوگا یا بائیں طرف ہوگا یا آگے یا پیچھے. تمہارا وہ ذات محصور ہے مخلوقات میں، محصور. یہ دو ہمیں اشکال ہیں بھائی. یہ دو باتیں سلف صالحین نے کی. یہ آیت کس پہ اتری؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ نے پوچھا جبریل سے یا اللہ تعالی سے کہ تجھے دیکھنے کی کیفیت کیا ہوگی؟ اس سے جسم لازم آ رہا ہے. صحابہ نے سنا، صحابہ نے پوچھا رؤیت باری تعالیٰ کا کیا طریقہ ہوگا؟ اس سے تجسیم بن رہی ہے، جسم لازم آ رہا ہے. کوئی سوال کیا؟ نہیں. آمنا وصدقنا، یہ فہم سلف ہے. اللہ تعالیٰ کے اسماء، اللہ تعالیٰ کے صفات، ان نصوص کو سن لو اور سکوت اختیار کر لو. بس جو قرآن کہہ رہا ہے، حدیث کہہ رہی ہے، وہ حق ہے. کیفیت پر نہ الجھو. وہ سمیع البصیر، اللہ سنتا اور دیکھتا ہے. سنتا کیسے ہے یہ بیان نہیں کیا، بس سننے پر ایمان لے آؤ. کیفیت پر بحث کرنے کی ضرورت نہیں، دیکھتا ہے، ایمان لے آؤ. کیسے دیکھتا ہے ضرورت نہیں. یہ سلف کا فہم ہے، نہ کوئی اعتراض، نہ کوئی اشکال. آمنا وصدقنا، اللہ نے اپنے بارے میں جو خبر دے دی وہ قبول ہے. کیفیت اللہ نے نہیں بتائی، وہ اللہ کے سپرد ہے. ہاں یہ عقیدہ ضرور ہے کہ اس کے سارے نام، ساری صفات اور سارے افعال مخلوقات کی تشبیہ سے پاک ہے اور درجہ کمال پر، کوئی نقص نہیں ان میں، کوئی نقص نہیں. اب اس
اپنے الجھے ہوئے منتشر فہم کی بنا پر اللہ تعالیٰ کے دیدار کا انکار کر دی، یہ نصوص کا انکار. اساس کیا ہے؟ غلط فہم. اساس کیا ہے؟ سلف صالحین کے فہم سے اعراض، اپنی عقل. اب قرآن کی آیت ہے، کیا کرو گے اس کا؟ اس کا بھی کچھ کرو؟ دو تعویلیں باطل قسم کی. الى ربها ناظرہ، وہ کہتا ہے مضاف محذوف ہے، الى ثواب ربها ناظرہ، چہرے تر و تازہ ہوں گے اور رب کے ثواب کو دیکھیں گے. اب سوچو یہ معنی بنتا ہے کہ جو جنت میں داخل ہو گیا وہ جنت کی نعمتوں کو نہیں دیکھے گا، پھر کیا معنی اس کا؟ اللہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ جنت میں داخل ہونے والا اللہ کے ثواب کو نہیں دیکھے گا؟ جنت کی حوروں کو، نہروں کو، پلوں کو دیکھے گا نہیں کیا؟ یہ ایک فطری اور طبعی امر ہے، اس کے لیے استدلال کی ضرورت ہے؟ کوئی نئی خبر نکالو یہاں سے. اور نئی خبر وہی جو قرآن بتا رہا ہے، رب تعالیٰ کے چہرے کا دیدار. اور کچھ لوگوں نے اور مزہ کا خیز بات کی، جناب ناظرہ بمانہ منتظرہ، رب کا انتظار کریں گے. پلے درجے کی جہالت. طلبہ علماء یہاں بیٹھے ہیں، ناظرہ بمانہ انتظرہ کب آتا ہے؟ صلے کا استعمال، اس فرق کو بھی پہچانو. ایک ہے ناظرہ ہو اور ایک ہے ناظرہ الیہ. ناظرہ الیہ کا معنی دیکھنا، اس کا صلہ الہ آ جائے، جیسے یہاں پر الہ ربہا ناظرہ دیکھنے کا معنی، اور ناظرہ ہو بمانہ انتظر، یہاں متعدی بصلہ الہ ہے دیکھنے کے معنی میں. ہمارے ایک معاصر ساتھی ہیں، وہ مشہور ہیں بڑے عورتوں کی خدمت میں، رمضان میں وہ تراویح پڑھاتے ہیں اور تسبیح کی نماز کا اہتمام بھی کرتے ہیں. کسی شادی حال میں عورتوں کا رش ہوتا ہے، بڑی ان کی ترجمانی کرتے ہیں. انہوں نے فتویٰ دیا کہ شوہر کے لیے جائز نہیں ہے عورت کو مارے، عورت کو مارے جائز نہیں. ایک طرح کی عورت کی ایک بازاری لفظ چمچا گیری، بھی قرآن میں تو مارنے کا ذکر ہے. شوہر اگر عورت سے نافرمانی دیکھو تو تین مرحلے، ہلکا پھلکا مارے فضر بون، اور یا پھر بستر جدا کر دے، یا پھر طلاق دے دے. تو ضرب کا ذکر قرآن نے کیا. اب ان کی تفسیر سنو، جب فہم سلف سے دور بھاگو گے، اپنے فہم کو پیش کرو گے تو دنیا ہنسے گی ان مزہ کا خیز باتوں پر اور ان پرلے درجے کی جہالتوں پر. وہ فرماتے ہیں کہ زاربہ کے دو معنی، ایک مارنا اور ایک چلنا. بھی چلنا کہاں سے؟ فضربوا فی الارض، زمین میں چلو. ہاں جی، چلنے کے معنی میں یہاں دیکھیں، وہی صلے کا استعمال نہیں جانتے. ایک ہے زاربہ ہو اور ایک ہے زاربہ فی، فرق کرو گے نہیں کرو گے؟ زاربہ ہو کا معنی مارنا اور زاربہ فی کا معنی چلنا. یا فضربوہن، یہ باب اپنے مفعول کی طرف خود متعدی، بغیر صلہ کے واسطے کے. تو پھر یہ جہالتیں، لطیفے، مزہ کا خیز باتیں پیدا ہوں گی اگر فکر سلف سے انحراف کرو گے. ہم نے بہت سی مثالیں دینی ہیں. رات اصل میں لاڑکانہ میں تھے، بلکہ آگے رتو ڈیرو، وہاں ایک پروگرام تھا، اور لوٹتے لوٹتے یہاں فجر ہو گئی، کوئی آرام کا موقع نہیں مل سکا. تو ویسے بھی وقت کافی ہو گیا، اگلا پروگرام اسی موضوع پر ہوگا انشاءاللہ. اور ہم نے بہت سی مثالیں دے کر واضح کرنا ہے کہ فکر سلف کیوں ضروری ہے اور منہج سلف کیوں ضروری ہے. اور اگر اس منہج سے ہٹ جاؤ، سرک جاؤ، تو کس طرح گمراہیاں اور ضلالتیں ہمارے پیش نظر ہوں گی. اللہ پاک ہمیں ہدایت دے دے، ہمیں صحیح فہم کی توفیق عطا فرما دے، کتاب و سنت کا فہم عطا فرما دے، سلف صالحین کی محبت عطا فرما دے. منہج سلف کا معنی سلف کی محبت بھی ہے، صحابہ کی محبت، تابعین کی محبت، ائمہ تفسیر کی محبت، یہ محبت بھی تو باعث اجر ہے. بالتوفیق بإذن اللہ تعالی اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.